تقسیم عمل میں لائی گئی جس میں ہماری اس اسکول سے 5 طالبات کے لیے کاپیاں دی گئی جو مستحق تھیں. میں ان کا بہت مشکور و ممنون ہوں کہ انہوں نے طالبات کے ساتھ تعاون کیا جس سے طالبات کو حوصلہ بڑھے گا, ان میں ایک قسم کی خود اعتمادی پیدا ہوگی. اسی طرح اگر سماجی اعتبار سے دوسرے لوگ بھی آگے آئیں تو ہمارے جو مسائل ہیں وہ دھیرے دھیرے ختم ہو جائیں گے. اگر ہم اسی طرح ایک دوسرے کا تعاون کرتے رہے تو انشاءاللہ ضرور نہ صرف ہم تعلیم حاصل کریں گے بلکہ دوسرے مسائل سے بھی. وعلیکم. میرا نام محمد جنید. پچھلے سال کی طرح اس سال بھی کونی محلہ انڈر پیڈ اردو اسکول میں بچوں کو کتابوں کی تقسیم رکھا ہوں. اللہ تعالیٰ بچوں کو تعلیم اچھی دے, تعلیم سے ہی سب کچھ ہوتا بول کے خیال رکھتے ہوئے اس پروگرام کو رکھا ہوں اور انشاءاللہ اگلے سال بھی رکھوں.